8 मई यौमी तेलिसेमिया के मौके पर हीरो ब्लड और हमदर्द वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से एक अहम आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। अच्छा, इस वक्त मेरे साथ मौजूद है ब्लड हीरो के एम्बेसडर फ़हद। इनसे बात करते हैं। फ़हद, आप ये बताएं कि तेलिसेमिया के हवाले से कि ये बाई बर्थ जो बच्चे पैदा होते हैं, ये तेलिसेमिया कैसे फैलती है, ये ज़रा हमारे देखने वालों के साथ शेयर कीजिए। अच्छा, सबसे पहले तो आज हम थैलेसीमिया डे की और अवेयरनेस के मौके पे इस सेंटर आए हैं। सबसे पहले तो अगर थैलेसीमिया की बात की जाए तो ये एक हेरिडिटरी और कोजेनेटल डिजीज़ है। ये ना तो किसी के मुंह से फैलती है, ना ही टूथ ब्रश, यूटेंसिल्स, किसी चीज़ से, टॉवल्स, किसी चीज़ से नहीं फैलती। ये कोजेनेटल डिजीज़ है, आपको पेरेंट्स से ट्रांसफ़र होती है। और इसके पेशेंट हमारे पास दो तरीके के होते हैं। एक होता है कि उनके अंदर सिम्टम्स पाए जाते हैं और वो प्रॉपर्ली इफेक्ट होता है इससे, उनको बोलते हैं हम थैलेसीमिया मेजर। थैलेसीमिया मेजर का पेशेंट जो होता है वो उसको लाइफ लॉन्ग जो है हमारे पास डोनेशन की ज़रूरत होती है। वीकली बेसिस पे हमारे पास उसको 2 दफ़ा 3 दफ़ा ब्लड डोनेशन चाहिए होती है। इस सेमिनार का मकसद अवाम में तेलिसेमिया के बारे में शऊर पैदा करना, इस मरज़ की इलामत, बचाव के तरीक़ों और ब्लड डोनेशन की अहमियत को उजागर करना था। अच्छा, आप ये बता दें कि इस वक्त केपी या जनूबी अजला में जो टोटल तेलिसेमिया के पेशेंट हैं उनकी तादाद कितनी है? जितना हमें पता है तो ये है कि 5000 पेशेंट्स ऐसे हैं जो कि डिटेक्टेड हुए हुए हैं कि वो थैलेसीमिया के पेशेंट्स हैं पर ईयर। लेकिन कुछ ऐसे भी है कि जिनका हमें पता नहीं है कि उनको थैलेसीमिया है बट दे आर नॉट डायग्नोस्ड। तो ऑब्वियसली ज़्यादा ही होगी, 5000 प्लस ही होंगे। तो मैं ये बेसिकली आपको बताना चाहती हूँ कि ऑल तो हमारे पास ब्लड बैंक्स मौजूद है जिसमें ब्लड ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं, बट कुछ ब्लड ग्रुप्स ऐसे रेयर ब्लड ग्रुप्स हैं जो कि हमारे पास अवेलेबल नहीं होते। इसीलिए TBH का मेन मोटिव ही यही है कि हम उन पेशेंट्स को जो है ब्लड प्रोवाइड करें, क्योंकि थैलेसीमिया पेशेंट्स जो होते हैं। हमदर्द वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन अल-शिफा लेबॉर्ट्री के ताउन से तेलिसेमिया के बच्चों को मुफ्त ब्लड ग्रुपिंग और ब्लड टेस्टिंग की सहूलत भी फराहम कर रही है, जो एक काबिल तहसीन इकदाम है। This amuda taun kulaga kum thalassemia wala patient kana gota kum testu na lagi screening sha blood group sha वगैरह no amurta free of cost हो। अच्छा, kum thalassemia wala patient kana सही no da mu wasara cooperation हो। ټیک شولا، ډیره ښه خبره ده. په نن سبا وخت کې هغه مریضان چې هغه ډیر مجبور وي، ما اکثر وکتلو د هغې پیرنټس چې هغه دیاړیدار مزدوردار دي، خو هغو بچیو ته د تیلیسیمیا مرض لګېدلی دی، او داسې خلک چې هغه فری اف کاست د دې ټیسټونه کوي، ډیره ښه خبره ده. انساني همدردي اداره ته ووایي چې په شفا لیبارټري کې نور داسې کوم کوم سروسز موجود دین علاوه کوم بلډ والا مکمل ټیسټونه دي هغه کیږي، جگر والا شو، LFT، ګردو والا شو، شوګر والا شو، مکمل بلډ والا کوم ټیسټونه دي هغه د کیږي. او دین علاوه څه کوم د کوهارت بیس باندې کوم ټیسټونه نه کیږي هغه مو بهر استو. صحیح. خب مکمل ایکوریټ ریزلټ وي هغه مریضان لکه څه کوم غزي نشیتلې نو هغه مدزینا ورته ټیسټونه استوي شو. خپل کانټیکټ نمبر زموږ ختم 0314 2420 361. یہ پیغام ہم سب کے لیے ہے کہ آگے بڑھیں، خون کا عطیہ دیں اور تیلیسیمیا کے خلاف اس جدوجہد کا حصہ بنیں. یا اکثر تھیلیسیمیا پیشنٹس خود کو دوسروں سے مختلف سمجھتے ہیں، وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہوتے ہیں. اس میں ہمارے معاشرے کا بھی قصور ہے کیونکہ وہ ان کو بالکل سیپریٹ گردانتے ہیں. کچھ پیرنٹس ہیں وہ جو تھیلیسیمیا پیشنٹس ہیں ان کے ساتھ بچوں کو انٹریکٹ کرنے نہیں دیتے کیونکہ ان کے مائنڈ میں ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کو نہ لگ جائے. بٹ بات یہ ہے کہ یہ اس طرح نہیں پھیلتا. تھیلیسیمیا پیشنٹ تھیلیسیمیا کی بیماری آلریڈی پہلے بتا چکے ہیں کہ تھیلیسیمیا کی بیماری جو ہے وہ والدین سے آتی ہے، ٹھیک ہے. اور اس بچوں کو زیادہ سے زیادہ، یعنی آپ کے پاس اگر خون کی سہولت میسر ہے، آپ کو اگر نارمل ڈیلی بیسس پہ، آپ کو منتھلی بیسس پہ جو ہے خون لگ رہا ہے، بچے ایکٹیو ہوتے ہیں. ان کو ایک یہ کہ ان کی خوراک پہ تھوڑا دھیان دیں، ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں. پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی کاؤنسلنگ کریں، ان کو بتائیں کہ آپ الگ نہیں ہیں، آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. مولانا میس ملیدی مودا فاؤنڈیشن فاؤنڈر یم چیئرمین. صحیح. نو دا فاؤنڈیشن مو 2023 نے شروع کړی دی د چې څوره تلسیمیا مشمول مسوي 20 25 30 کسان مسدي کنه و ته مو فری اف کاست بلډ ورکو. نو نو څه پیسو ډیمانډ نکو. کوم منده چې بیا ور سره مو ډیالیسس ولم چالو. صحیح. دا راته ووایه چې بلډ سره سره تاسو لکه ډېر خو دلته کې ما وکتل داسې ماشومان بچي راځي چې د هغې پیرنټس ډېر غریبان دي، وس نه لري، هغو سره څه مالي تعاون تاسو کوئ او که نه؟ کې مو اوس نن ورځې په غم باندې مو یو عوامي مالي امداد حساب یو فارم غکو ورکو مو دفتر نه غا ملويږي. نو کې بیا مو څوره ډونیشن غو د پاره وکړو نو غا ته ملاوي شي.
صحیح او دا یعنی کوارټ کې پهلا غادي 14 چې نه دی غکړي چې او مثال فارم متور کې غو خپل کا فارم ډاکي سم مسلې وي نو غابرته ان شاء الله موږ کو ٹھیک شولا د کوارټ خلکو ته د بلډ ډونیشن حواله سره څه پیغام لري؟ کوارټ عوام ته مدا مطالبات چې غو کوم دی بلډ ډونیټ کوي نو بلډ مخکې د ریسنت یو کې شوی او چې نیگیټیو ولا مشوم نو غا بلډ واجی نه مرشي نو غا کوم دی فیسبوک باندې پوسټ شوی او سوشل میډیا چلیدلی و او چا ورته بلډ ورنه کنو هغه واجی نه کوم دی وفات شي نو دا په کار دی بلډ ورکې دي څه مساله نه کیږي یعنی 40 45 50 سال پورې ته تاسو صحت خوي نو ته بلډ ډونیټ کوي شي. ٹھیک شولا دستاسو د همدرد ویلفیر ارګنایزیشن ایڈریس او رابطې نمبر زموږ کتونکو سره شریک کړئ. دا مو کوم مین افیس ته اورګزای کې دی اورګزای ایجنسی او د سب افیس کې دی هسپتال سره او میډیسن مارکیټ کې دی کې دی او موبایل نمبر کوم دی 0315210849. پروگرام کے اختتام پر تیلیسیمیا سے متاثرہ بچوں نے کیک کاٹا جبکہ بلڈ ڈونرز میں تعریفی سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے. کیمرہ مین محمد وقار کے ساتھ ساجد حسین بنگش، سنجو ٹی وی، کوہاٹ.